السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اعجاز احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں اینڈرائڈ ایپس اینٹکس چینل۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جو گن شپ بیٹل گیم ہیں اس کے جو گولڈ ہیں وہ بالکل آسانی کے ساتھ کیسے ہیک کر سکتے ہیں۔ تو آئیے جانتے ہیں، یہ میں نے انسٹال کی ہوئی ہے، تو میں آپ کو جو یہ اس کا لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں، اسے میں اوپن کرتا ہوں۔ جب آپ اسے انسٹال کر لیں تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جو آپ کا ڈیٹا ہے جب وائی فائی ہے اس کو لازمی آف کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ لکھا ہوا ہے گولڈ، جہاں پہ نظر آ رہا ہے یہ 50 ہے میرے، اس پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، تقریباً آپ نے 50,000 ہیں وہ کر لینے ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل آسانی کے ساتھ ہیک ہو رہے ہیں، جتنے مرضی آپ کر سکتے ہیں، لیکن میں تقریباً 50,000 کروں گا۔ یہ دیکھیں ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے بیک آ جانا ہے، اس کے بعد یہ دیکھیں، اس طرح بالکل آپ آسانی کے ساتھ جتنے مرضی جو گولڈ ہیں وہ ہیک کر سکتے ہیں۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ میں اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں وہ بناتا رہوں، اور انشاءاللہ جو بھی میری ویڈیو ہوگی وہ 100% بالکل ریئل ہوگی، فیک ویڈیو نہیں بناؤں گا۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔